علماء حق کا پہچاننا بڑا ضروری ہے. علماء حق وہی ہوتی ہیں جو ظلم مٹاتے ہیں. علماء حق وہی ہوتے ہیں جو تفرقہ بازی نہیں کرتے. علماء حق وہی ہوتے ہیں جو دہشت گردی اور تشدد نہیں کرتے, انسانیت کی خدمت کرتے ہیں. وہ سب کے دوست ہوتے ہیں. آپ حضور کو رحمت اللہ عالمین مانتے ہیں تو کیا مقصد؟ آپ کا وجود تمام انسانوں کے لیے رحمت کیسے ہوگا؟ ظلم مٹانے کے لیے, عدل قائم کرنے کے لیے رحمت, معاشی خوشحالی لانے کے لیے رحمت, جھگڑے ختم کرنے کا یہ رحمت ہوگا. میرے دوستو, میں نے ابھی آپ کے سامنے کہا سب سے بڑی نمونے کی تاریخی جماعت جس کو سامنے رکھ کر ہم علماء حق کو دور کے پہچان سکتے ہیں وہ صحابہ کی جماعت ہے. اب صحابہ نے دنیا بھر میں طاغوتی نظاموں کو توڑ کر دنیا کو آزادی دلائی. سمجھے, ایران کا ظلم توڑا, روم کا ظلم ختم کیا, مکے کے سرداروں کا ظلم ختم کیا, جہاں گئے وہاں کا ظلم مٹایا, وہاں کی انسانیت کو ترقی کی. یہاں مسلمان حکمران آئے تو یہی کیوں ہو گئے؟ یہی کے خزانے یہی کی ترقی پہ خرچ کیے, سامراج کی طرف لوٹ کر نہیں لے گئے. اس لیے میرے دوستو, ان اپنی تاریخ کو, آزادی کی تاریخ اور اس کو خوب مطالعہ کرو, یا جرت پیدا کرو, منظم ہو, آزادی کی نعمت کا شوق پیدا ہو.